बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के हवाले से बड़ा अहम फ़ैसला किया है वज़ीर आज़म इमरान ख़ान का। जो मकसद था और वज़ीर आज़म इमरान ख़ान का जो ऐलान था और जिसके लिए ऑर्डिनेंस लाया जा रहा था और वो था इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग के हवाले से, उस पर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने अपना जवाब दे दिया है, अपना रिस्पॉन्स दे दिया है और वो पॉजिटिव है। बड़ी अहम डिटेल्स हैं जो मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ और ये वो वाहिद काम है जो इलेक्शन कमीशन करने जा रहा है जिसके बाद ये जो लोग माफियाज़ हैं, जब जिनके ख़िलाफ़ कोई कार्रवाई होती है और ये आ जाते हैं हुकूमतों के आगे और हुकूमत गिराने की धमकियां देते हैं, चाहे वो MQM जैसे जमातें हों, चाहे वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ जैसे लोग हों, चाहे वो जहांगीर तरीन ग्रुप हो और फिर नून लीग और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, तो उनका मुस्तकिल हल ढूंढा जा रहा है वज़ीर आज़म इमरान ख़ान की तरफ से। बड़ी अहम डिटेल्स हैं जो मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूं क्योंकि आज इजलास था इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का और उन्होंने अपना जवाब दिया है। साथ हम बात करेंगे, शहबाज शरीफ ने आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और चारसदा गए हैं और चारसदा जाकर वहाँ पर एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और आज दो बड़ी अहम चीज़ें हैं जो पेश आई हैं। एक तो शहबाज शरीफ ने आज वो इल्ज़ाम लगाया है जो मरीम नवाज़ लगाया करती थी, वो मैं आपके साथ जेल में जो कुछ होता रहा, एक तो वो मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ और साथ चौधरी निसार को लेकर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, मरीम एंड शहबाज ग्रुप फिर आमने सामने आ गया है और एक ही वक्त में एक चैनल पर बैठकर एक शख्स कुछ और कह रहा है और दूसरा ग्रुप का जो मेंबर है या रहनुमा है वो कुछ और कह रहा है। बड़ी दिलचस्प सूरत हाल है, उसके ऊपर भी हम बात करेंगे। आप जानते हैं आज चारसदा गए हुए थे शहबाज शरीफ और वहाँ जाकर शहबाज शरीफ ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और शहबाज शरीफ ने ये कहा, एक तो उन्होंने बड़ी आज जो खूबियाँ बयान की और बड़ी तारीफ़ें की अपने पर्सनल सेक्रेटरी, साबिक पर्सनल सेक्रेटरी तौकीर शाह की। तौकीर शाह वो है जो साहनिया मॉडल टाउन का मरकज़ी मुलज़म है और खून की होली खेलने के हवाले से जो प्लानिंग थी उसमें शहबाज शरीफ का जो नुमाइंदा था 16 जून 2014 को जो इजलास होता है उसमें तौकीर शाह जो है वो रिप्रेजेंट करता है शहबाज शरीफ को और शहबाज शरीफ के बिहाफ पर वही फ़ैसला लेता है। उस 17 जून के जो साहनिया किया जाता है और एक रियासती दहशतगर्दी करवाई जाती है शरीफ ख़ानदान की तरफ से। उस तौकीर शाह का जब नाम आता है रावलपिंडी रिंग रोड मंसूबा में तो तब शहबाज शरीफ को ख्याल आता है और क्योंकि ये आज तक उन लोगों को अपने ये उनके इस वजह से भी तारीफ़ें करते हैं कि कहीं वो वादा माफ़ गवाह ना बन जाएं, वो बता ना दें कि शहबाज शरीफ ने मुझे कहा, शहबाज शरीफ के कहने पर मैं उस इजलास में आया और शहबाज शरीफ ने मुझे कहा कुछ भी हो जाए आपने वहाँ लाशें गिरा देनी है लेकिन डॉक्टर तैयरुल कादरी पाकिस्तान में आकर सियासत ना करे, हमारे ख़िलाफ़ कोई एहतजाजी तहरीक ना चलाए, उसको रोकने के लिए आप जो कर सकते हैं आप करें, चाहे लोग घरों में सोएं और आप वहाँ जाके उनको जो है वो कत्ल कर दें और उनको ज़ख्मी कर दें। अब इस वजह से भी ये डरते हैं। शहबाज शरीफ ने कहा कि तौकीर शाह एक इंतहाई लायक आदमी है। लायक तो होगा कि जो अपने मालिक के कहने पर, वो नौकर जो अपने मालिक के कहने पर किसी बेगुनाह की जान ले ले तो वो कितना फर्मा बरदार होगा अपने मालिक का, इसका अंदाज़ा तो नहीं लगाया जा सकता। तो मालिक की नज़र में तो वो बहुत कॉम्पिटेंट होगा। यही वजह है कि तौकीर शाह की आज वकालत करते रहे और उसकी खूबियाँ बयान करते रहे शहबाज शरीफ प्रेस कॉन्फ्रेंस में। साथ शहबाज शरीफ कहते हैं कि जब मैं जेल में था तो इमरान ख़ान के करिंदे आते थे, मैं अब उनका नाम नहीं लेता, इमरान ख़ान के करिंदे आते थे जेल में और कहते थे कि इसको नीचे सुलाओ। और पहली रात जब मैं जेल में गया तो पहली रात मुझे नीचे सुलाया गया और फिर जो जेल हुकाम हैं वो मेरे पास आते थे और कहा करते थे कि आपने नीचे सोना है और इसको आम कैदियों के साथ रखा जाए। अब ये शहबाज शरीफ वो शख्स है जब जब ये अदालत में पेश होता था तब ये मैं आपको बताता रहता था कि आपको याद नहीं है जो मैंने आपको बताया था कि हर तारीख पर ये वहाँ औरतों की तरह रोना धोना शुरू कर देता था। जब जेल से इसको लाया जाता था अदालत में, कभी कहता था मुझे बेड नहीं दिया जाता, कभी कहता था मेरे लिए कुर्सी नहीं है, कभी कहता था AC नहीं लगा हुआ, कभी कहता था मैंने बख्तरबंद गाड़ी में नहीं आना, कभी कुछ कहता था। हर तारीख पर औरतों की तरह रो रो के जो है वो वहाँ पर अदालत से दरख्वास्तें दे के रिलीफ लेता रहा। और मैंने उस वक्त आपसे कहा था कि इन लोगों की हालत देख के हमें ये लगता है कि इतने बुज़दिल लोग हमारे हुक्मरान रहे हैं जो इतनी मुश्किल भी नहीं बर्दाश्त कर सकते कि वो अगर उनको नीचे सोना पड़ जाए तो वो नीचे नहीं सोना चाहते, उनको बख्तरबंद गाड़ी में लेके आना पड़े तो वो कहते हैं हम अदालत पेश नहीं होंगे। ये बुज़दिली जो है हमारे साबिक हुक्मरानों में, वो इस बात की तरफ इशारा देती है कि उन्होंने मुल्क के लिए क्या किया होगा। क्या ऐसे लोग कोई फ़ैसला ले सकते हैं सिवाय अपने मफादात के या चोरी के और कुछ भी नहीं कर सकते।
یہ شہباز شریف نے آج الزامات لگائے ہیں وزیر اعظم عمران خان پر۔ دوسری طرف جو چودھری نثار اور شہباز شریف کے درمیان ٹیلی فونک آج شام میں رابطہ ہوا ہے، اور چودھری نثار اگلے چند دنوں سے مراد یہ ہے کہ 24 مئی کے بارے میں یہ کہا جا رہا ہے کہ وہ اپنا جو ہے وہ حلف اٹھائیں گے، اور 24 مئی سے پہلے ان کی لاہور میں شہباز شریف سے ملاقات بھی ہے، اور آج ٹیلی فونک گفتگو میں چودھری نثار نے مبارکباد پیش کی شہباز شریف کو ان کی ضمانت کی۔ اب وہ ضمانت کا جو معاملہ ہے اس پر انہوں نے گفتگو کی، اب وہ ملنے جا رہے ہیں۔ حالانکہ شہباز شریف نے مئی کے اینڈ میں اسلام آباد میں ایک جو گیدرنگ کرنے جا رہے ہیں، کہ عشائیہ دینے جا رہے ہیں، 18 اپوزیشن جو رہنما ہیں ان کو ابھی تک پاکستان پیپلز پارٹی کو نہیں انوائٹ کیا گیا، لیکن باقیوں کو انوائٹ کیا گیا ہے، اور شہباز شریف کو اب سمجھ آ گئی ہے کہ اب اس کی جو زندگی ہے، اس نے جتنی ڈرامے بازی کرنی تھی، اس نے جیل جانا تھا، جیل سے وہ عدالت میں آ کے کہتا تھا میں کوئی وکیل نہیں کروں گا، پھر اس نے عدالت کے سامنے بھیک مانگی، سارا کچھ کرتے رہے، پھر مینج کیا، ضمانتیں کروائیں، سارا کچھ ہوا، پھر بیرون ملک جانے لگے اور پھر وہ معاملہ الٹ ہو گیا۔ اب اس کو سمجھ آ گئی ہے کہ میری اب قسمت ادھر ہی ہے، اس لیے اب وہ سیاست کرنا شروع کر دیں۔ ان کی 70 سالہ بوڑھا کینسر زدہ شخص، ہر چیز ختم ہو گئی، اب وہ کھل کر سیاست کریں گے۔ چودھری نثار سے رابطے کے بعد دو طرح کی جو ہیں وہ نون لیگ میں آوازیں اٹھ رہی ہیں۔ ایک تو جو مریم نواز گروپ ہے، آپ جانتے ہیں کہ وہ چودھری نثار کے بہت زیادہ خلاف ہے۔ رانا ثناءاللہ نے آج کیپٹل ٹاک پر حامد میر کے ساتھ بیٹھ کر یہ کہا ہے کہ چودھری نثار نہ تو حلف لینے جا رہے ہیں اور نہ ہی وہ پاکستان مسلم لیگ نون میں آئیں گے۔ اب وہ مریم نواز کا بیان کر رہے ہیں کہ جو یہ سارے کا سارا معاملہ ہے اس پر، کیونکہ رانا ثناءاللہ آپ کو یاد ہے ایک وقت تھا کہ وہ شہباز شریف گروپ میں تھا، لیکن جب وہ جیل میں رہا اور شہباز شریف نے اپنے معاملات حل کر لیے، رانا ثناءاللہ کو بھول گئے، اور پھر مریم نواز نے ریسکیو کیا اور اپنی وکلا ٹیم بھجوائی، اور اپنے سارے جو ان کے جو سورسز ہیں مریم نواز کے اپنے آپ جانتے ہیں، وہ استعمال کیے اور استعمال کر کے ضمانتیں کروائیں۔ تو اس کے بعد پھر رانا ثناءاللہ جو ہے وہ چلے گئے مریم نواز کے گروپ میں۔ اب وہ کہتے ہیں کہ رانا جو چودھری نثار ہے وہ نہیں آ رہے، یا وہ پاکستان مسلم لیگ نون میں نہیں آئیں گے، اور وزیر اعلیٰ بننا تو دور کی بات ہے۔ اب مریم نواز گروپ یہ کہنے لگ گیا ہے کہ حکومت پورا ٹائم اس کو ہم پورا کرنے دیں گے، اب ہم حکومت کو نہیں گرانا چاہتے، یا ہم عثمان بزدار کو نہیں گھر بھیجنا چاہتے، جبکہ شہباز شریف گروپ جو ہے وہ بلاول زرداری والی بولی بول رہا ہے، اور وہ کہتے ہیں کہ چودھری نثار آئے گا پاکستان مسلم لیگ نون میں دوبارہ، اور وہ فیوچر کا وزیر اعلیٰ بھی ہو سکتا ہے، اور یہ باتیں طے ہو رہی ہیں شہباز شریف اور چودھری نثار میں۔ اور اگلے چند دنوں میں کہا یہ جا رہا ہے کہ یہ جو کمنگ سنڈے ہے اس میں ملاقات ہونے جا رہی ہے ایچ بلاک ماڈل ٹاؤن میں شہباز شریف اور چودھری نثار کی۔ جب چودھری نثار اور شہباز شریف کی ملاقات ہو جائے گی تو آپ خود اندازہ لگا لیں کہ ان کی لڑائی کہاں سے کہاں پہنچ جائے گی اور یہ معاملہ کہاں جائے گا۔ دوسری طرف آپ جانتے ہیں کہ وزیر اعظم عمران خان نے الیکٹرانک ووٹنگ کے حوالے سے، یہ بیسیکلی سپریم کورٹ آف پاکستان کی طرف سے یہ کہا گیا تھا کہ دنیا کہاں چلی گئی ہے، اور جو جدید ٹیکنالوجی ہے اور جو جدید جو پوری دنیا میں ماڈرن ڈیوائسز استعمال ہو رہی ہیں، اور الیکٹرانک ووٹنگ کا جو ایک کنسیپٹ ہے تو ہمارے ملک میں کیوں نہیں ہو سکتا، ہم کیوں پیچھے رہ گئے ہیں۔ الیکشن کمیشن کو سینٹ کے لیے کہا تھا کہ آپ یہ کریں، لیکن کیونکہ سینٹ پہ تو الیکشن کمیشن اپنا مال اٹھا چکا تھا، اس وجہ سے وہاں نہ ہوا۔ لیکن جب بعد میں وزیر اعظم عمران خان ایک آرڈیننس لے کر آئے، اور وہ تھا الیکٹرانک ووٹنگ کے حوالے سے، اس پر پھر الیکشن کمیشن کو بھجوایا جاتا ہے، اور الیکشن کمیشن نے آج اپنا جواب دیا، اور الیکشن کمیشن نے کہا ہے کہ چند نکات کے علاوہ الیکٹرانک ووٹنگ کے حوالے سے وہ بیشتر نکات پر اتفاق کرتے ہیں، اور وہ سارے کے سارے معاملات کو حکومت کے ساتھ مل بیٹھ کر جو ہے وہ ڈسکس کرنا چاہتے ہیں۔ ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا کہ جو غیر ملکی کنسلٹنٹ ہے اس کو پہلے ڈیٹا فراہم نہیں کیا جا رہا تھا نادرا کی طرف سے، اب نادرا کو حکومتی جو ٹیم ہے اس نے کہا ہے کہ آپ ڈیٹا فراہم کریں۔ 160 ارب روپے سے زائد لاگت کی 8 لاکھ مشینری جو الیکٹرانک ووٹنگ کے لیے ہے وہ اب منگوائی جائے گی۔ وزیر اعظم عمران خان نے کہا جتنے پیسے لگ جائیں، چاہے آپ خود بنائیں پاکستان میں یا بیرون ملک سے منگوائیں، لیکن ہر حال میں اگر جب تک صاف اور شفاف الیکشن نہیں ہوگا، یہ دھونس دھاندلی ختم نہیں ہوگی، ملک ترقی کر ہی نہیں سکتا۔ اور جو حکومت اگر عمران خان جیسے لوگ آ جائیں گے تو ان کو پورے 5 سال بلیک میلر ہی ملیں گے، بلیک میل کر کر کے اس کی حکومت کو ایک دن نہیں چلنے دیں گے۔ کوئی
کوئی قانون سازی نہیں بننے دیں گے، کوئی کام نہیں ہونے دیں گے۔ یہی وجہ ہے کہ وزیر اعظم عمران خان نے یہ کہا تھا کہ الیکٹرانک ووٹنگ ہو، چاہے کچھ بھی ہو جائے، کیونکہ ویسے بھی تو حکومت کے اتنے جو ہے وہ پروجیکٹس ہیں، پبلک پروجیکٹس ہیں، ان کے اوپر اخراجات آتے ہیں۔ یہ بیسک چیز ہے، جب تک یہ جو ہے وہ شروعات ہے، اگر یہاں سے صاف اور شفاف جو ہے وہ جو شفافیت ہے وہ آئے گی تو پھر آگے جا کے ملک ترقی کرے گا اور ملک کا نظام بہتر ہوگا۔ تو الیکشن کمیشن میں سمجھتا ہوں، حالانکہ چیف الیکشن کمشنر کا جو کردار ہے آپ سارے جانتے ہیں، لیکن اس کے باوجود جو باقی ممبران ہیں وہ اس بات پر، اور سپریم کورٹ کی ججمنٹ کیونکہ سر پر کھڑی ہے، اور پھر ان کو یہ بھی اب سمجھ آ گئی کہ وزیر اعظم عمران خان اپنا ٹائم پورا کریں گے، تو اس وجہ سے اب وہ کوآپریٹ کرنے لگ گئے ہیں، اور عوام کا بھی خوف ہے کہ عوام بھی چاہتی ہے کہ الیکٹرانک ووٹنگ ہو۔ اس وجہ سے اب یہ جو الیکٹرانک ووٹنگ ہے اس پر جو ہے وہ اتفاق پایا گیا ہے، اور بہت جلد الیکشن کمیشن اس کے حوالے سے اپنی جو مکمل رپورٹ ہے وہ حکومت کو بھجوائے گا۔ الیکٹرانک ووٹنگ کے ساتھ ساتھ پاکستان ترقی بھی کرے گا اور پاکستان کے مسائل ختم ہوں گے۔ اب دیکھتے ہیں یہ سارے معاملات کہاں جاتے ہیں، جو بھی ڈیٹیلز ہوں گی ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کامیاب و ناصر ہو۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔